अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई। मैं हूं मेहर बुखारी। नाज़रीन, सियासत ने जिस नर्सरी में परवरिश पाई है वहां मुहिबुल वतनी का सर्टिफिकेट बतौर सनद, सिक्योरिटी रिस्क का सर्टिफिकेट बतौर सजा और गद्दारी का सर्टिफिकेट बतौर जुर्म ज़ईफ़ी में दिया जाता है। साबिक वज़ीर दिफा मुस्लिम लीग नून के पार्लिमानी सेक्रेटरी ख्वाजा आसिफ का कहना है कि हुकूमती काबीना की हदायत पर उनके खिलाफ आर्टिकल 6 की इंक्वायरी हो रही है और FIA उनके खिलाफ पूछगछ जारी रखे हुए है, जबकि अदालतें उन्हें आजाद कर चुकी हैं। अब खबर तो यह भी गर्दिश में है कि वजीर आजम मौलाना फजल रहमान के खिलाफ आर्टिकल 6 का मुकदमा चलाने का इरादा रखते हैं। सियासत का यह तमाशा भी खूब है कि अवाम के मुंतखब नुमाइंदे एक ऐसे वक्त में गद्दारी के मुर्तकिब ठहराए जा रहे हैं जब रियासत कलदन तहरीक तालिबान के साबिक तर्जुमान सालोना एहसान के फरार की पहली बार सरकारी सतह पर ऑफिशियली बाकायदा तस्दीक कर रही है। मौलाना साहब पर गद्दारी का फतवा इसलिए लगाया गया है कि उन्हें जमहूरी हुकूमत गिराने की यकीन दहानी किसी गैर जमहूरी ताकत ने दिलाई। अब वो गैर जमहूरी ताकत भी क्या गद्दारी के जुमरे में आती है या नहीं, ये रियासत का सबसे मुश्किल सवाल है। अनफॉर्चुनेटली 126 दिन के धरने में सियासी चैप्टर इस बाब से मिलता जुलता था, मगर मंजरनामे पर हकीकत कभी नहीं आई। एज वी स्पीक इवन टिल टुडे, और आज सिलसिला चल सो चल है। मियां साहब ने बेनजीर भुट्टो को सिक्योरिटी रिस्क करार दिया, खान साहब ने मियां साहब के लिए ये लकब संभाले रखा और फिर खान साहब भी सिक्योरिटी रिस्क करार दिए गए। सियासत की इस ढब ने जमहूरियत को कभी बगैर रिस्क के पनपने नहीं दिया इस मुल्क में। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने अपने रिमार्क्स में कहा कि मुल्क में जमहूरियत है, पार्लियामान को फैसला करने दें। एहतजाज से किसी को कुछ नहीं होता, तनकीद से डरना नहीं चाहिए और रियासत या कोई इदारा इतना कमजोर नहीं कि किसी के कहने से कुछ हो जाए। फाजिल जज के ये रिमार्क्स जमहूरियत की किताबों का शायद वो बाब हैं कि जिन्हें हस कर दिया गया है। हुकूमत का मेयार इसकी परफॉर्मेंस है, ना कि गद्दारी के फतवे। ऐवान में हुकूमती बेंचों समेत जो शोर बरपा था वो महंगाई, बैड गवर्नेंस, मुआशी साख के खिलाफ था और जिस खामोशी का जिक्र होता रहा वो मरियम नवाज के हवाले से है। अब हुकूमत अपोजिशन की न्यूज तब टाइट करती भली भी लगती है कि जब मुईशत की भलाई के लिए अपनी लगामें कस चुकी हो, लेकिन ऐसा तो होते अभी भारत दिखाई नहीं दे रहा। इसी हवाले से आज बात करेंगे। हमारे सामने अंदलीब अब्बास साहिबा मेंबर कौमी असम्बली हैं, तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखती हैं, साबिक गवर्नर सिंध। हमारे साथ मोहम्मद जुबैर साहब मौजूद हैं, PMLN से ताल्लुक़ रखते हैं। मज़हर अब्बास साहब सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, सहाफ़ी, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। वेरी शॉर्ट ब्रेक, वी गोना बी राइट बैक। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। मौलाना फजल रहमान साहब भी इमरान खान साहब की उस खबर का कि उनके खिलाफ आर्टिकल 6 का मुकदमा दायर करना चाहिए, बाकायदा तौर पे उसका जवाब दे चुके हैं कि इताअत की है, ना करूंगा, ये बगावत है तो करता रहूंगा। मजीद बड़ा सख्त मौक़िफ़ उन्होंने इख्तियार किया और कहा कि मुल्की इदारों का एहतराम करते हैं लेकिन उनकी राय से इख्तलाफ करते हैं, यही जुर्म करते हैं। जिस बात को सच समझते हैं इसको बड़े आदाब से पेश कर देते हैं। आने वाले दिनों के अंदर पीपल्स पार्टी का मार्च में मार्च, PMLN की सब बंदी, शहबाज शरीफ साहब का वापस आना और एक ऐसा मिनी बजट जिसके तस्करे तो बहुत हैं लेकिन उसके ऊपर क्लैरिटी नहीं आई। IMF का वफ्द भी वापस चला गया है, इसी बारे से बात करेंगे। इमरान खान साहब के कुछ ऐसे बयानात भी हैं जिनके ऊपर फिर जिसको अंग्रेजी में कहते हैं स्टॉर्म इन अ टी कप हैज बीन स्टर्ड। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। ज़ुबैर, आपसे आगाज करूंगी। सबसे पहले तो खान साहब कहते हैं कि फौज उनकी बैकिंग कर रही है, उनके साथ खड़ी है क्योंकि वो क्लीन है, साफ है, करप्ट नहीं है और उन्होंने कभी करप्शन नहीं की। जो करप्शन करते हैं फौज उन पर नजर रखती है, एजेंसियों को पता होता है कौन कितने पैसे बना रहा है। तो ये इदारों को सियासत में घसीटने के मुतरादिफ है या ही इज सेइंग इट एज इट इज? 100%। पहली बात तो ये है कि एज प्राइम मिनिस्टर उनको कहना नहीं चाहिए। जो भी इंस्टीट्यूशन है, चाहे वो फौज है या दूसरे इदारे हैं, दे आर कमिटेड टू सपोर्ट द सिविलियन गवर्नमेंट। वो उनके कॉन्स्टिट्यूशनली उनके अंडर आते हैं, उनके ऊपर नहीं आते कि वो उनके ऊपर नजर रखें। और फौज ने कभी ये क्लेम नहीं किया कि वो नवाज शरीफ के साथ या जरदारी साहब के साथ या पहले जो हुकूमतें थीं उनके साथ नहीं थे और उनको उन्होंने जान के तंग करने की कोशिश की। ये तो एक आज हम ऑफिशियली फ्रॉम द प्राइम मिनिस्टर सुन रहे हैं कि जी वो ये कह रहे हैं। सो दिस इज अ बिग स्टेटमेंट एंड ऑब्वियसली फौज क्लैरिफाई अगर करना चाहे तो जरूर उसको करना चाहिए। ये तो इनके पूरे उस नैरेटिव में नहीं अंदलीब साहब बैठता है जिधर आप सिलेक्टेड हैं और सिलेक्टर ने बड़ा सोच समझ के इनको फिल्टर आउट किया है क्योंकि अब उसका अगला उसकी किस्त क्योंकि ये करप्ट हैं और इन पे नजरें रखी हुई थी, व्हिच मेक्स इट अ वेरी पॉलिटिकल स्टेटमेंट। बहर दो चीजें, एक तो ये कि इन्हीं लोगों ने उनका नाम खलाई मखलूक रखा और दिन रात सड़क पे कूचे पे कहा कि जी ये खलाई मखलूक है,
इनको निकाले, फिर जजों को कहा कि 5 बुत हैं, उखाड़ के फेंके पूरे जीटी रोड पे, वो ये पूरा मुझे क्यों निकाला पे कि ये 2 हैं, एक जजेस हैं और एक ये खलाई मखलूक है। उन्होंने एक दफा नहीं और आपने पता नहीं 100 दफा और सब चैनल्स ने दिखाया। तो पहली तो ये स्टेटमेंट है जो ये अभी कह रहे थे कि जी ऐसे करना नहीं चाहिए, तो वो तो हर चीज So that is actual politicization. आई एम जस्ट क्लैरिफाइंग व्हाट द स्टेटमेंट इज मिसलीडिंग। ठीक है। दूसरा, जहां तक ये है कि जी हमारी खान साहब के ऊपर क्या नाम है करप्शन और उसका, तो वो बिल्कुल सही कह रहे हैं। आपको नहीं पता कि ये लोग लेके गए थे केस, जैसे हम लोग लेके गए थे केस, ये भी लेके गए थे। 1 साल पूरा उनका केस पूरा डिस्कस हुआ और वो यहां लेके आए थे पैसा, ठीक है ना, बाहर से पाकिस्तान में, वहां से इन्वेस्टमेंट बेच के यहां पैसा लाए। उन्होंने फिर भी पूछा कि जी पैसे कहां से आए। पूरा साल केस चला, एक एक रसीद निकाली गई। 1986 की जो कैरी पैकर की सीरीज खत्म हो गई थी उसकी भी ले आए वो रसीदें, सैलरी स्लिप्स लेके आए, सारा कुछ लेके आए और फिर उनको डिक्लेयर किया गया कि ऑब्वियसली उनके एक पैसा ऐसा नहीं है जो कि कहीं वो बाहर से पाकिस्तान ला रहे थे, मनी लॉन्ड्रिंग करके यहां से नहीं लेके जा रहे थे। रिमेंबर, आई विल रीटरेट दिस, पाकिस्तान के ऊपर ब्लैक लिस्ट और ग्रे लिस्ट, एक पीपल्स पार्टी ने काला धब्बा लगवाया, ग्रे इन्होंने करवाया, एक ही रीजन की वजह से। आप उठाएं एफएटीएफ, उसमें क्या लिखा है? मनी इनके मत्थे लगा, ग्रे भी इन्होंने ही कराया। मनी लॉन्ड्रिंग एफएटीएफ का सिर्फ सबसे बड़ा एजेंडा, आप उस विकिपीडिया से उठाएं, उनकी डेफिनेशन देखें, मनी लॉन्ड्रिंग के 10 साल इन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग बंद की। मुद्दा ये है कि इज दिस पोलिटिसाइजिंग नॉन पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस, क्या गैर सियासी इदारों को भी सियासत में घसीटने के मुतरादिफ है? उनको जब सो द क्वेश्चन वाज कि जी आपको क्यों नहीं पकड़ रहे सारे, उनके क्यों पकड़ रहे हैं लोगों को, ठीक है ना, स्टेट के इदारे और नैब और फलाना और ये वो। तो उन्होंने जवाब दिया कि भाई मेरे ऊपर कोई करप्शन होगी तो मुझे पकड़ेंगे ना। फौज की तो और करप्शन से कोई ताल्लुक ही नहीं है, मगर फौज का करप्शन से कोई ताल्लुक नहीं है इदारों की बात हो रही थी ना। नहीं, फौज की बात हो रही है, वो स्टेटमेंट आप देखिए। फौज नहीं तो वो इंटेलिजेंस एजेंसीज कहां से आती है? इंटेलिजेंस एजेंसीज के पास अगर आपकी इंफॉर्मेशन है और आप उसको इंफॉर्मेशन को, बट ये फौज ने कभी क्लेम नहीं किया ना कि हमने इसलिए उसको किया था। माय प्रॉब्लम राइट नाउ इस किससे तासुर ही मिल रहा है मजहर साहब के, क्या फौज तायुन कर रही है कौन करप्ट है कौन नहीं है? क्या इस तरह के बयानात जो हैं हमारा एक वर्ल्ड इमेज इधर एक तासुर होता है, इधर एक नीम जमहूरियत है इधर, क्या उसको तब्दील करने की कोशिश है खान साहब की कि आई एम अ पावरफुल सिविलियन गवर्नमेंट विद द कंप्लीट बैकिंग ऑफ द मिलिट्री? करप्शन बेसिकली, या जिस तरह भी अंदलीप साहिबा कह रही थी कि मनी लॉन्ड्रिंग वगैरह, ये किसका प्रीव्यू होता है? ये एफआईए करती है इसको, या किसी हद तक अब आप नैब को ले लें, नैब उसको इन्वेस्टिगेट करती है, इसके अलावा तो कोई इदारा नहीं करता। अगर आप ये कह रहे हैं कि मिलिट्री इंटेलिजेंस ये चीज़ करती है, तो मिलिट्री इंटेलिजेंस का ये प्रीव्यू नहीं है कि वो इन चीज़ों पे नज़र रखे। इवन आईएसआई का ये प्रीव्यू नहीं है। और आपको याद होगा असगर खान केस में किस एजेंसी का नाम आया था कि जिसने पैसे तकसीम किए थे। तो मेरा ख्याल है ये उनका काम नहीं है। मेरा ख्याल है मैं ये नहीं कहता कि प्राइम मिनिस्टर ने कोई इंटेंशनली ये बात की होगी। ऐसा होता है सर? सॉरी, बिल्कुल टाइम नहीं मिला था। और इसमें सिर्फ करप्शन का नहीं आता, बिकॉज इट ओपन अप द एंटायर डिबेट। और जो एक बहुत सी लोग छुप छुपा के बातें करते हैं या दूसरे लोग इल्जामात लगाते हैं कि जब वो पॉलिटिशियंस पर सर्वेलेंस करते हैं, तो सर्वेलेंस इज नॉट जस्ट रिस्ट्रिक्टेड टू करप्शन। सर्वेलेंस में तो बहुत सी उठना बैठना कहाँ है क्या, बिकॉज वो किसी तरह से एक तासुर के प्राइम मिनिस्टर ये बता रहे हैं कि आई एम बीइंग चेस्ड बाय माय ओन इंटेलिजेंस एजेंसी। जब मैं, मगर ऐसा होता है जुबैर साहब? ये तो इनसे पूछे ना कि जो जिन्होंने बयान दिया। अंदलीप ने बाकी सब चीजों का जवाब दिया था, लेकिन इस स्पेसिफिक क्वेश्चन का कि इससे ये या तो होता ना होता और कह रहे हैं तो गलत है, या तो होता है तो फिर भी नहीं कहना चाहिए, फिर भी गलत है, या तो कॉल इट एज यू सी इट। ये 3 सूरतों में से एक हो सकती है ना। मेरा ख्याल है, देखें, इसमें मैं सिर्फ इतना कहूंगा कि ये तो जरूर है कि तासुर ऐसा है।
आपको मुकम्मल इदारा जाती हमायत हासिल है, कंप्लीट सपोर्ट, और वो इस तरह की कि विच इज अनप्रेसिडेंटेड, ना इनकी हुकूमतों ने एंजॉय की, ना पीपल्स पार्टी ने की, एंड रिलेटिवली फ्लैट आउट ऑपोजिशन, एक ऐसी हिज़्ब इख्तिलाफ जिसको दीवार से लगाया गया है, जिसकी ज्यादातर क़यादत जद में है केसेस के, बोल नहीं सक रही, खुल के तहरीक नहीं चला सक रही, और फिर भी अगर परफॉर्मेंस के ऊपर इश्यूज हों, फिर भी ना लायकी और ना अहली के सवाल उठें, फिर भी अगर वजीर आजम को हंगामी बुनियादों पे कहना पड़े कि खबरदार अगर महंगाई मजीद हुई या खबरदार गैस और बिजली के नर्क मजीद बढ़े, तो ये तो दिस इज ये भी मानना चाहिए कि हम कसूर था इसमें, जो अभी क्राइसिस हुआ था। आपका कसूर था? नहीं, इनका, इन्होंने माने ना प्राइम मिनिस्टर ने कि वीट और शुगर के क्राइसिस पे ये तो दिस इज कंप्लीटली ऑन यू। देखिए, सबसे पहली बात तो ये जो भी मजहर ने आपको बताया, ये तो स्टेटेड फैक्ट्स है ना, कि जनरल असद दुरानी ने कहा एफिडेविट पे कि नवाज शरीफ को पैसे दिए थे, और ये भी स्टेटेड फैक्ट है कि पीपल्स पार्टी ने कहा कि जी उसामा बिन लादेन से पैसे लिए नवाज शरीफ ने कि बेनजीर की गवर्नमेंट हटानी है। तो ये सारी चक्कर तो कोई हमने तो नहीं किया, ये तो स्टेटेड फैक्ट है कि आपकी रजीम दौरे हुकूमत में ये एजेंसियां 2008 से 2018 की बात कर फॉलो कर रही हैं या करप्शन एक क्या कहते हैं ऑब्जर्व कर रही हैं पॉलिटिशियन। इसका कॉन्टेक्स्ट देखें। कॉन्टेक्स्ट ये है कि जो भी पाकिस्तान की हिस्ट्री रही है, और ये फैक्ट्स तो भी मजहर ने भी आपको बताया और आपने भी कई प्रोग्राम्स में किए, जब कोई भी हुक्मरान करप्ट होगा वो कॉम्प्रोमाइज्ड होगा। ये तो इससे तो डिबेट ही कोई नहीं है ना। हाँ, जब कॉम्प्रोमाइज होगा, आज जैसे मजहर ने कहा आपकी पाक दामनी पे नहीं वजीर आज़म की, जैसे वो चले मसला ये, जैसे शुजा नवाज ने बैटल फॉर पाकिस्तान की किताब में, गालिबन यही नाम है ना उसका, उसके अंदर ये लिखा कि ज़हीरुल इस्लाम साहब ने बाकायदा सपोर्ट किया आपके धरने को। सो देख वो एज आई चीफ एक वो हकीकत है, एक आज की हकीकत है, द प्राइम मिनिस्टर सेइंग ऑल दिस इज हैपनिंग, और मुझे इतनी हमायत हासिल है क्योंकि मैं पाक दामन हूं। मैं एक और हकीकत भी है, एक और हकीकत भी है, अगर आप देन अगेन आई विल से द सेम थिंग जो आपके वो उस दिन मैसेजेस में आ रहा था कि जैसे ही कॉन्टेक्स्ट कहीं और जाता है आप बीच में कॉन्टेक्स्ट कंप्लीट तो करने देना बात। एक मैं बात अंदलीब, क्योंकि कॉन्टेक्स्ट की बात कर रही है, मैं अभी आपको दे सकता हूं और आप चलवा सकती हैं। इमरान खान ने कॉन्टेक्स्ट की बात नहीं की थी। इमरान खान थ्रू आउट हिज ऑपोजिशन कैरियर ब्लेम्ड ISI, ब्लेम्ड आर्मी, धांधली करवाते हैं, पार्टी तोड़ते हैं और पैसे देते हैं। उन्होंने ये कहा कि जी हुकूमतें नहीं चलने देते हैं, तमाम इल्जामात लगाए, दहशतगर्दी करते हैं, यहाँ बमबारी करते हैं अपने अवाम पर। उसका क्या कॉन्टेक्स्ट था? डज ही डिसोन दैट ऑल दोज स्टेटमेंट्स? मैं आपको अभी सुना सकता हूँ, अभी सुना सकता हूँ। आप मेरा जवाब अगर सुन लेंगी और उसमें इंटरप्ट नहीं करेंगी, जैसे आपने बिल्कुल नहीं कर रहे हैं, आप जवाब दीजिए बिल्कुल, तो फिर मैं जवाब दूंगी। हमारी UN की एक कॉन्फ्रेंस थी, ठीक है ना, रेफ्यूजीज की, 40 साल पाकिस्तान में। उसमें जो अफगान का वाइस प्रेसिडेंट आया हुआ था, उसने कहा जी पाकिस्तान यहाँ से हेवंस करके स्पॉन्सर करता रहा है, राइट, टेररिज्म करता है, ये करता है, वो करता है, इनकी फलाना इन्वॉल्व है, इनके फलाने इन्वॉल्व है, डिंगने इन्वॉल्व है, जो भी उसने पर्शियन में कहा उसकी ट्रांसलेशन मौजूद थी। खान साहब की जब स्पीच आई तो खान साहब ने कहा कि भाई whatever happened in the past is the past. In my government ना इस किस्म की कोई हरकत हो रही है, ना होने दूंगा, and that's the stance. जो भी हुआ पास्ट में, now he is the chief executive. He is making sure कि जो बैलेंस है of the government, internally and externally, vis-a-vis institutions, vis-a-vis international organizations, vis-a-vis neighbors, वो मेंटेन रहेगा। जब आपका लीडर ही माशाल्लाह कॉम्प्रोमाइज्ड हो, फिर वो सीख करता है कि जी उसने ज़ियाउल हक को पहले कह दिया जी मैं कसम खाता हूं कि तुम्हारी कब्र पे कि मैं तुम्हारा लेके जाऊंगा, बिकॉज ज़ियाउल हक वाज बेनिफिटिंग हिम व्हेन ही वाज नॉट बेनिफिटिंग। जब मुशर्रफ बेनिफिट नहीं कर रहा तो बाहर चले गए, वरना NRO करके वापस आ गए। तो ये तो हिस्ट्री रही है इनकी सारी। हमें जब अभी इनको क्या कहा जा रहा है, व्हाट इज द मीडिया सेइंग टू देम कि जी क्यों खामोश है मरियम नवाज? क्योंकि मरियम नवाज इज एक्सपेक्टिंग समथिंग। ये तो आप लोग कह रहे हैं, तो फिर इसमें क्या है? हिस्ट्री तो है ना, हिस्ट्री है तो उसके ऊपर ये बातें तो स्पेक्यूलेशन तो होगी। लेकिन आज इमरान खान ने कह दिया जो भी हुआ पास्ट में, व्हाटएवर हैज हैपेंड, आई एम नॉट। किससे एक्सपेक्ट कर रही है? ये तो इनसे पूछे ना, ये रोज मिलते हैं उनसे, कोई देने की पोजीशन में है तो इनसे पूछे, रोज मिलते हैं, पूछे क्या किससे एक्सपेक्ट करते हैं।
کیوں خاموش ہیں؟ میں بتا آپ بتا دیجیے گا. ایک تو میں ان کو کلیریفائی کر دوں جو ان کے لیڈر کو بھی نہیں شاید پتا تھا. دلیپ صاحب has pointed out something very significant. عمران خان صاحب کنٹینیوسلی مظہر صاحب یہ کہتے رہے کہ لیڈرشپ اوپر سے ٹرکل ڈاؤن افیکٹ ہوتا ہے اینڈ the whole system changes and revolutionizes. اب اوپر عمران خان صاحب بیٹھے ہیں, جس طرح دلیپ صاحبہ کہہ رہی ہیں a balance has been struck. وہ کوشش کر رہے ہیں کہ ہر چیز جو ہے وہ ایک بیلنس کے تحت اس ملک کے اندر چلے. اٹس اے نیو کنٹری. پچھلے 1-1.5 سال کے اندر آپ کو اس کی جھلک نظر آئی ہے؟ دیکھیے مہر, دلیپ صاحبہ جو کہہ رہی ہیں وہ اپنی جگہ بالکل درست ہوگا. وہ تاریخی حوالے سے بات کری ہیں تو تاریخی حوالے میں اور بہت سی چیزیں آتی ہیں. عمران خان کو جہاں کرپشن کے کیسز ایک طرف رکھیں, وہ بڑے سیریس چارجز ہیں, نواز شریف صاحب پہ بھی, زرداری صاحب پہ بھی, پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ پہ بھی, اور وہ عدالتوں میں ہیں, وہ ان کے جو فیصلے ہوتے ہیں وہ سب کو قابل قبول ہوں گے. لیکن عمران خان صاحب کو شکر گزار ہونا چاہیے ان دونوں گورنمنٹس کا. پچھلی جو ان کو پاکستان ملا ہے اس میں شمالی وزیرستان کلیئرڈ ملا, انہیں سوات کلیئرڈ ملا, انہیں مالاکنڈ کلیئر ملا, انہیں کراچی کلیئر ملا. اور جب یہاں لڑائیاں ہو رہی تھیں تو عمران خان صاحب کی پوزیشن بڑی مختلف تھی. ان کی پوزیشن اے پی ایس کے بعد بدلی ہے, ان کا اسٹینڈ اے پی ایس کے بعد بدلا ہے. ورنہ جب آپریشن شروع ہوا تو عمران خان اس آپریشن کے خلاف تھے. جو شمالی وزیرستان میں آپریشن ہوا وہ اس کے خلاف تھے, جو سوات میں آپریشن ہوا وہ اس کے خلاف تھے, جو کراچی میں تھا اس کو وہ اس لحاظ سے اس کو سپورٹ کرتے تھے کہ ایم کیو ایم کے خلاف وہ آپریشن ہوا تو اس کو وہ سپورٹ کرتے تھے. لیکن طالبان کے حوالے سے عمران خان صاحب کا بڑا ایک ڈیفرنٹ ویو تھا. بالکل. اور اسی وجہ سے نواز شریف صاحب کو اس وقت کے آرمی چیف نے عمران خان صاحب کے گھر بھیجا اور آپریشن کے بارے میں انہوں نے کہا کہ کم سے کم عمران خان اگر اس آپریشن کی سپورٹ نہیں کرتے تو نیوٹرل ہو جائیں. اور عمران خان کافی حد تک نیوٹرل ہو گئے تھے جب طالبان سے نیگوسیشن کر رہی تھی پی ایم ایل این کی لیڈرشپ. تو آج جو پاکستان, جو 2018 کا پاکستان ہے, اس میں 2008 سے لے کے 2016 تک جو آپریشن ہوئے وہ بہت ڈیفرنٹ آپریشن تھے. اگر فرض کریں آج عمران خان 2008 میں برسر اقتدار آتے تو آج کیا وہ شمالی وزیرستان میں آپریشن کرواتے, کیا وہ سوات میں آپریشن کرواتے, کیا وہ کراچی میں اس طرح میسو آپریشن کرواتے؟ یہ ڈیفرنٹ پوزیشن ہے تاریخی حوالے سے. اگر ابھی دیکھتے ہوئے ہر میجر ایشو کے اوپر ان کا موقف دیکھتے ہوئے ایف اے ٹی ایف میں ٹیرر فائنینسنگ میں دیکھ لیں آپ, صورتحال ٹیرر فائنینسنگ کے حوالے سے دیکھ لیں کہ کتنی سیریس سچویشنز ہیں. ہماری جو پچھلی 30-40 سال کی پالیسیز رہی ہیں اس میں اسٹیبلشمنٹ کی بھی پالیسیز رہی ہیں, گورنمنٹ کی بھی پالیسیز رہی ہیں, اس سے ہمیں بڑا شدید نقصان پہنچا ہے. بے شک. جی زبیر. بالکل. مریم خاموش کیوں ہیں؟ ہاں, مریم خاموش کیوں ہیں. ایک تو آپ نے سوال اچھا پوچھا تھا. ایک تو ہمارے ہاں جو اب یہ ہم بڑے یہاں بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں, کھل کے بات کرتے ہیں, لیکن ہمیں پتہ ہے کہ ہم یہاں سب کچھ بات نہیں کرتے. آپ نے بھی سوال پوچھا کہ وہی مریم خاموش ہیں تو کس سے ایکسپیکٹ کر رہی ہے؟ آپ بتائیں نا, وہ کہہ رہی ہیں آپ بتائیں گے. ہاں میں بتاؤں گا. دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ مریم نواز مارچ اپریل 2019 تک خاموش تھیں. سپتمبر میں جب ان کو بیل ہوئی تھی تو اس کے بعد سے وہ جو بھی ریزن تھا ان کی مدر کا جو بھی تھا ان کے لیے, اور ایک نیو پولیٹیکل سسٹم آ چکا تھا, obviously انالائز کر when she started talking اور اوپنلی, پھر انہوں نے جلسے بھی کیے, ریلیز بھی کیے, بین لگا دیا گیا کمپلیٹلی اور ایک ٹکر بھی نہیں چل سکتا تھا ان سون. اور انہوں نے جب پنجاب میں ریلیز تو انہوں نے ریسٹ کر لیا. کیس 6 مہینے ہو گئے نا, اگست کی 6 تاریخ کو ان کو اریسٹ کیا تھا, آج کیا فیبری کی 17 تاریخ, ابھی تک کیس نہیں ہے. کیس نہیں ہے کیونکہ ان کو چلائیں گے ٹکر, ہم تقریر بھی چلائیں گے. جی آپ چلائیں گی؟ چلاؤں گی. اچھا, پہلے کیوں نہیں چلاتی تھی؟ چلا دوں گی نا. اچھا اینی وے, آج آپ کو اس لیے خاموش ہے کہ کوئی چلائے گا نہیں. نہیں, وہ اس لیے بیکاز شی ول دا مومنٹ شی ول اسپیک اپ شی ول بی اریسٹڈ, بیکاز یہ ٹالریٹ ہی نہیں کر سکتے. ان کو سب سے زیادہ جو خطرہ, پہلے مجھے بتا دینا کس کیس میں اریسٹ کیا تھا. آج تک ریفرنس دائر ہوا 6 مہینے سے زیادہ ہو گئے نا, 6.5 مہینے ہو گئے. کیس فائل ہوا ہے, ریفرنس فائل ہوا ہے, انویسٹیگیشن ہو رہی ہے, کچھ بھی نہیں ہے. جی دلیپ صاحب. اور اریسٹ کر لیا اور اس کے بعد ای سی ایل پر بھی ڈال دیا. مطلب آپ یہ سوچیں کہ دیر از نو کیس اگینسٹ ہر, اور اس کو اریسٹ کر کے آپ نے ایک لڑکی کو اریسٹ کر کے اس کے باپ کے پاس سے اریسٹ کر کے آپ لے گئے. سو یو ٹرائی ٹو ڈو ایوری تھنگ ٹو ڈیمیج اینڈ اننرو دا پرسن. لڑکی کو اریسٹ کیا ہے, کیوں ای سی ایل پہ رکھے ہوئے ہیں, اور کیا واقعی اگر وہ اپنی خاموشی توڑیں گی تو ان کو یہی خطرہ ہے کہ پھر اریسٹ کر لیا جائے گا؟
دیکھیں یہ اٹس سیڈ بٹ دنیا کا کوئی بھی لیڈر یہ نہیں کہتا کہ یار مجھے ریسٹ نہ کرنا, میں ڈر گئی ہوں اس لیے میں چپ ہوں, میں چپ ہوں گی تو مجھے ریسٹ نہیں کرو گے. دس از ڈیٹریمنٹل ٹو ہر لیڈرشپ اینڈ ہر امیج. خدا کے لیے یہ کہنا کہ وہ ڈر کے کہ میں جیل دوبارہ نہیں جانا, مجھے جیل نہ بھیجو, مجھے جیل میں کیوں ڈالا, اب میں اس لیے میں چپ ہوں. تو یہ تو وہی تھیری ہے جو سارا میڈیا انالائز کر رہا ہے, سارے چینلز یہی کہہ رہے ہیں نا کہ یہ وہ چپ ہیں کہ جی ان کو جیل میں نہ پکڑے, اب اگر بولی تو جیل میں چلی جائے گی تو وہ اب بیچ میں ایکسپیکٹ کرے گی ہو جائے گا. دس از ایگزیکٹلی واٹ دا میڈیا اینڈ اینالسٹس آر سیئنگ کہ وہ جو ڈر کے, مطلب ایک لندن چلا گیا شہباز شریف جیل سے ڈر کے, ایک یہاں چل گئے, اور یہ بیچارے زبیر وغیرہ آ کے یہ ان کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں, یہ سارے رسک لے رہے ہیں. یہ کس قسم کی لیڈرشپ ہے, یہ کس قسم کی پارٹی ہے جس میں لوگ جو ہیں وہ دبک کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ جی ہمیں پکڑا نہ جائے. تو یہ لیڈر تو جان دے دیتے اپنے کاز کے لیے. ہم نے کتنی مارے کھائی, کتنی دفعہ جیل میں گئے, ہم تو جیل کچھ بھی نہیں. سوری ایکسکیوز, کون جیل؟ میں بتا دیتا ہوں, آپ کے لیڈر دیوار پھلانگ کے بھاگے تھے, خود بتایا انہوں نے. جب ان کو اریسٹ کرنے گئے تھے تو انہوں نے بتایا میں پچھلی دیوار پھلانگ کے بھاگ گیا تھا. ہمارا لیڈر جو ہے نا, اور جب وہ 2009 میں 2008 میں صاحب کہہ رہے ہیں تو اچھی بات ہے, مرنا یہی ہے. He was arrested in a university. یہ کہہ رہی تھی نا جیل میں گئے, میں نے کہا کون جیل میں گیا؟ جیل میں گئے عمران خان صاحب نہیں گئے؟ جو جمعیت کے جب وہ لڑکوں نے وہاں یونیورسٹی میں, جی معذور صاحب اوور نائٹ اسٹے تھا نہیں, یہ جو لاجک تو یہ بتائے نا کہ میں نے کلیریفائی کیا وہ جیل میں کبھی جو زبیر صاحب بات کر رہے ہیں اور جو دلیپ صاحب بات کر رہے ہیں, آپ بہت مختلف ہے. عمران خان نے جس واقعے کا لکھا ہے وہ بڑا بالکل ان کی انیشیل اسٹیج تھی جب پالیٹکس میں آئے تھے, انیشیل ایئرز تھے پالیٹکس میں آنے کے, اس وقت کا وہ واقعہ ہے. اور اس کے بعد بھی چیزیں ہوئی ہیں. دیکھیے یہ بات جو اندلیب کہہ رہی ہیں بڑی امپورٹنٹ بات ہے. مریم نواز کی خاموشی ایک انتہائی غیر سیاسی فیصلہ ہے. مسلم اگر یہ لیڈرشپ کا فیصلہ ہے تو یہ انتہائی غیر سیاسی فیصلہ ہے کہ ایک لیڈر کو آپ پہلے سڑکوں پہ لے آئیں, اس نے وہ پورے پاکستان میں کیمپین کرنے نکل جائیں, اور یکایک وہ ٹویٹر پہ بھی خاموش ہیں, وہ ادروائز بھی خاموش ہیں, وہ کوئی بات نہیں کر رہی, کسی سے انٹرویو نہیں دے رہی. تو یہ سوال تو اپنی جگہ اٹھے گا کہ کیا یہ اس کمپرومائز فارمولے کا حصہ ہے کہ جس کے تحت نواز شریف باہر چلے گئے. ہم ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں آپ بالکل ہم بالکل ہر چیز فیس کرنے کے لیے تیار ہیں, ہم پالیٹکس بھی کرنے کے لیے. اٹ از ناٹ این ایزی تھنگ واٹ وی آر فیسنگ. شاید خاقان عباسی بولنا شروع کرتے ہیں آپ 6 مہینے اندر بند کر دیتے ہیں, آپ رانا ثناءاللہ بولنا شروع کرتے ہیں آپ اندر بند کر سکتے. آپ اسٹریٹجائز تو کریں گے نا یا نہیں کریں گے؟ یو آر فیسنگ اے مارشل لا ٹائپ سچویشن. مارشل لا ٹائپ سچویشن, مارشل لا ٹائپ بالکل. سچویشن. تو مجھے آپ بتا دینا, ایک سیکنڈ, رانا ثناءاللہ کو کس نے اریسٹ کیا تھا؟ مجھے ایک سیکنڈ, رانا ثناءاللہ کو کس نے اریسٹ کیا تھا؟ شاہد خاقان عباسی 6-7 مہینے اندر بند ہیں. وہ کہتے ہیں کہ میں بیل نہیں لوں گا. انہوں نے 4-5 مہینے یہ چیلنج دیا کہ میں بیل نہیں لوں گا, آپ کیس کریں. آدمی ہے وہ تو اپنا کٹ کاٹ جن بن چکا ہے. آپ مجھے نہیں, آپ کا کیا, تو اس کا مطلب ابھی ہم یہ کہتے ہیں آپ بولتے ہی اتنا زیادہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ خاموش ہو کے بیٹھ جائے. بے نظیر بھٹو کی آپ مثال دے رہے ہیں, سخت ترین مارشل لا کا زمانہ تھا. مظہر, you and I can disagree on that strategy. آپ مجھے بتائیں شہباز شریف کیا کر رہے ہیں لندن میں پچھلے 1-2 مہینوں سے؟ ہمیں کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے. ہم سمجھتے ہیں اس وقت حکومت جتنی ویک ہے اس میں حکومت کا تو سب سے بڑا ہاتھ ہے, ظاہر ہے ماشاءاللہ اتنی کمپیٹنٹ اور لیک آف کیپیسٹی ہے, اس پہ ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. بٹ اس میں ہمارا بھی بہت بڑا رول ہے بائی کنسسٹنٹلی ایکسپوزنگ دیم ود ان دا پارلیمنٹ, آؤٹ سائڈ دا پارلیمنٹ. اندلیب صاحبہ, اس چیزوں کے ساتھ آپ اپنے سوشل میڈیا کے نئے قوانین لے آئیں, آپ میڈیا کے اوپر ریسٹرکشنز لے آئیں. اس صورتحال کے اندر آپ عمران خان صاحب کی سٹیٹمنٹس لے آئیں کہ اگر میرا بس چلے تو میں 500 بندے ایک ناتھ میں اندر کر دوں. ڈو یو بلیم دیم؟ اور سوشل میڈیا کا آپ دیکھ لیں نا, اٹس اے ریلیونٹ کوسچن اباؤٹ سوشل میڈیا. ہو ہیز براٹ دیٹ, do they take responsibility for what is being خواجہ آصف صاحب کے خلاف غداری کا مقدمہ آج انہوں نے یہ بھی کہا میرے خلاف آرٹیکل 6 کی پوچھ گچھ شروع ہو گئی ہے, ادارے کام کرنا شروع ہو گئے. کیبنٹ نے فیصلہ کر دیا. پہلے تو آپ بتائیے اس کی تصدیق یا تردید کرتی ہیں؟ دوسرا مولانا کے خلاف بھی یہی کام کرنا ہے.
نہیں, کیبنٹ نے کوئی ایسا فیصلہ نہیں کیا, نمبر 1. نمبر 2 جو بڑی امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے غلط بات کر رہے ہیں خواجہ صاحب, جو ساری بات کر رہے ہیں, یہ خواجہ صاحب غلط بات کر رہے ہیں. خواجہ صاحب کیبنٹ نے منسٹری آف ڈیفینس کو بھیجا تھا کہ اس کی اسپیکولیشن, دس از اے اسپیکولیشن. آرٹیکل 6 اگر لگنا ہے تو ایک پراپر پروسیجر ہوتا ہے. نمبر 1, انویسٹیگیشن ضرور ہو رہی ہوگی, بیکاز اگر آپ کے پاس کوئی ایسی بات ہے وہ تو انویسٹیگیٹ تو ہوگی, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ اس پہ آرٹیکل 6 لگا دی ہے. انویسٹیگیشن تو ہر ایک پہ ہو رہی ہوں گی. آرٹیکل 6 پہ میرے پر بھی ہو رہا ہے. اچھا نہیں, دو چیزیں نہ کہ آپ ان کو لائیں کہ مساق معیشت کے اندر آئے بیٹھے اس ملک کے اثر پرائیویٹائزیشن کرنی ہے نہیں کرنی, اداروں کا کیا کرنا ہے, بلیڈنگ آؤٹ میری بات اربوں روپے آن اینوئل بیسس. آپ جو آرٹیکل 6 کے مقدمے تھوپ رہے ہیں. نہیں, آرٹیکل 6 کے تو نہیں ہو سکتا کہ آرٹیکل کوئی اور مقدمہ تھوپے, مگر اگر آپ نے کوئی ایسی بات کی ہے جو غلط ہے تو اس کو انویسٹیگیٹ نہ کریں, کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ جی آپ ہمارے ساتھ بیٹھے. یہ تو پھر بلیک میلنگ ہے کہ جی ہمارے اوپر مقدمے نہ کریں, پھر ہم آپ کے ساتھ بیٹھیں گے. جو ہم کہہ رہے ہیں 1.5 سال سے آپ اس میں کر رہے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے, بڑی امپورٹنٹ بات ہے, یہ بات کرتے ہیں کہ جی میڈیا کی, اور یہ جتنا میڈیا انہوں نے گیگ کیا شاید ہی کسی نے کیا, اور فیس بک انہوں نے بند کیا تھا. اور میں آپ کو بتا رہی ہوں, پی ٹی وی کو آپ سوچ نہیں سکتے تھے کہ پی ٹی وی میں کبھی کوئی اپوزیشن کی تقریر دکھائی جائے گی یا کوئی حکومت کے خلاف بات ہوگی. ہم نے تو پی ٹی وی کو آزاد کر دیا, ان کی سب کی سپیچز بھی دکھاتے ہیں, اور پی ٹی وی ہمیں کرٹیسائز بھی نہیں کرتا ہے. تو باقی جہاں تک سوشل میڈیا کا تعلق ہے, پہلی بات تو یہ کہ ایک وہ ڈرافٹ آیا, نمبر 1. نمبر 2, چیف جسٹس بھی کہہ رہے ہیں کہ ہونی چاہیے اس کی ریگولیشن. مارک زوکربرگ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی ہونی چاہیے. اس کو تو کانگریس نے بلا لیا تھا کہ بھائی تم نے اتنا ڈیٹا لیک کیا ہے, یہ تم نے تو الیکشنز کو افیکٹ کیا ہے. اس نے بیٹھ کے تو نہیں کہا مارے گئے لٹے گئے جی ماشاء اللہ آ گیا. ریگولیٹ ہونا چاہیے, بالکل ہونا چاہیے, وہ اس طرح سے ہونا چاہیے. اس کے نہیں ابھی تو میں آپ لوگوں کو ایک چیز دکھانا چاہوں گی, ایک چیز دکھانا چاہوں گی. شخصیت جو ایک سٹیپ پاپولیرٹی گراف کے اوپر اگینسٹ آل آڈز گئے, ایک دفعہ ملاحظہ کیجئے. اتنے اسکول بنا دیے, اتنے محلہ کلینک بنا دیے, اتنے اسپتال بنا دیے, 1281 کچی کالونیوں کے اندر سڑکیں اور نالیاں بنا دی, 950 کالونیوں کے اندر سیور کی پائپ لائن ڈال دی, 500 سے زیادہ کالونیوں کے اندر پانی کی پائپ لائن ڈال دی, اتنے لوگوں کو تیرتھ یاترا پہ بھیج رہے ہیں, بجلی کا بل 0 کر دیا, پانی 20,000 لیٹر معاف کر دیا, 5 سال سے پرائیویٹ اسکولوں کو فیس نہیں بڑھانے دی. سارے دلی کے اسپتالوں کے اندر, محلہ کلینک کے اندر, پولی کلینک کے اندر ساری دوائیاں مفت, سارے ٹیسٹ مفت, سارا علاج مفت. 30,000 کروڑ روپے جب ہماری سرکار بنی تھی اس کے پہلے والے سال میں 30,000 کروڑ کا ریونیو تھا. اس سال 60,000 کروڑ کا ریونیو ہے. 5 سال کے اندر ڈبل کر دیا ریونیو. یہ 30,000 سے 60,000 کروڑ کیسے ہوا؟ ہم نے کوئی ٹیکس کے ریٹ نہیں بڑھائے. 5 سال کے اندر ایک بھی آئٹم ایسا نہیں ہے جس کے اوپر ٹیکس کے ریٹ بڑھائے ہوں. الٹے ہر چیز کے اوپر ٹیکس کے ریٹ کم کر دیے, 12% سے 5% کر دیے. ریڈ راج بند کر دیا دلی کے اندر, ریڈ مارنی بند کر دی دلی کے اندر. ویاپاریوں کی ایسوسیشنز کے اندر میں نے جا کے کہا, میں نے کہا تم پنیہ کمانے کے لیے مندروں کو پیسہ دیتے ہو, تم پنیہ کمانے کے لیے اسکول بنواتے ہو, تم پنیہ کمانے کے لیے اسپتال بناتے ہو. اگر 100 روپے دیتے ہو تم ایک اسکول بنانے کے لیے, ایک بچے کے لیے 100 روپے اگر تم ٹیکس کا پیسہ دو گے, اس سے میں 1,000 بچوں کو پڑھا دوں گا تمہارے. کہ ایک راجیہ کے ایک مکھیہ منتری نے ابھی 190 کروڑ کا جہاز خریدا اپنے لیے. میں بھی خرید لیتا 190 کروڑ کا جہاز, جہاز سے جانا تو بڑا اچھا لگتا. جی مظہر صاحب, یہ تقریریں بہتر لگتی ہیں اعلیٰ کارکردگی کی, اور 30,000 کروڑ سے ریونیو 60,000 کروڑ بڑھا لینا 5 سال میں, یا کہ چور ڈاکو لٹیرے ملک کو لوٹ لیا, جیل بھر دیں گے ان سے, ایک پائی واپس لیں گے, یا یہ تقریریں زیادہ اثر رکھتی ہیں عوام پہ؟ دیکھیے مہر, یہ کلاسیکل اگزامپل ہے پبلک سروس کی, کہ آپ تقاریر کم کرتے ہیں, کام زیادہ کرتے ہیں, اور اس کا رزلٹ آپ دیکھ لیں, تیسری مرتبہ وہ منتخب ہوئے ہیں. اگر آپ دیکھیے باقی ساری چیزیں اپنی جگہ آپ بالکل کرتے رہیں, ایک نارمل پروسیجر, ایک نارمل طریقے سے ہوتی رہیں, جی کرپشن کے خلاف انکوائری بھی ہوتی رہیں, لوگ گرفتار بھی ہوتے رہیں کیسز, لیکن ایک عام آدمی ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے کیا چاہتا ہے؟ اچھی تعلیم, پینے کا صاف پانی, اچھی صحت. یہ ظاہر ہے دہلی کی ایک محدود وہ ہے, لیکن ایک بڑا شہر کے اندر کا وزیر اعلیٰ یہ بات کہہ رہا ہے. آپ لاہور چلیں, پنجاب چھوڑیں, آپ پنجاب کے 5 شہر اٹھا لیں, اس میں آپ یہ کام کرنا شروع کر دیں.
آپ خیبر یہ میرا پختونخوا وقت کم ہے. یہی اندلیب صاحب جو مظہر صاحب کہہ رہے ہیں اگلے 5 سال میں آپ ایسی تقریر دے رہے ہوں گے. مظہر صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, آئی ٹوٹلی اگری ود ہم, اور بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم نے 2023 تک یہ کام نہ کیا وی ڈونٹ ڈیزرو ٹو بی ان دا گورنمنٹ. تو 2023 تک پھر چور ڈاکو لٹیرے کلوز سبجیکٹ کلوز بک ویل ٹاک اباؤٹ پرفارمنس اینڈ ڈیلیوریبلز. نہیں, بٹ وائی ڈو یو ہیو ٹو کلوز دیٹ سبجیکٹ؟ ہم کا کام نہیں ہے کہ آپ پکڑیں غلط لوگوں کو اور عوام کے پیسوں کا حساب لیں. حکومت کا پہلا کام ہے قائد اعظم نیب کا کام ہے, اداروں کا کام. پہلی تقریر ہے قائد اعظم کی کہ اس ملک کے 3 مسئلے نیشنل اسمبلی کی, میں نے ابھی اس پہ شائع کی ہے. پہلی بات انہوں نے کہا سیکیورٹی, دوسرا انہوں نے کہا کرپشن, تیسرا انہوں نے کہا جابری اینڈ نیپوٹزم. یہ 3 چیزیں حکومت کا کام ہے. نمبر 1. نمبر 2, دیکھیں یہ کیا بات کر رہے ہیں, مجھے میں آخری بات کرتی ہوں. یہ خواجہ آصف کی بات کریں, آپ بات کریں کہ جی انہوں نے بڑا یہ کیا وہ کیا. ان کی اپنی لیڈرشپ, لیڈر آف دا ہاؤس کہہ رہا ہے کہ نواز شریف بیمار تھا, 100 بندہ ہم اکٹھا نہیں کر سکے, 100 بندہ ہم اکٹھا نہیں کر سکے. جن کی لیڈرشپ کا یہ حال ہو کہ خود آ کے کہہ رہے ہیں لوگ ہمارے ساتھ نہیں, انہوں نے کیا کہا. IMF وفد چلا گیا ہے, کیا آنے والے دنوں میں آسانیاں پیدا ہوں گی؟ وزیر اعظم بھی کہہ رہے ہیں کہ نرخ نہیں کر سکتے, یہ they will not be able to present the budget. نہیں ہوگا بجٹ پریزنٹ, بالکل بھی نہیں. کیسے کریں گے؟ اتنا فسکل گیپ ہے کہ تباہی کی طرف آپ اپنی نمبر کیسے چلے گی پھر؟ نہیں چل سکتی. یہ سسٹینیبل ہی نہیں ہے, یہ سسٹینیبل ہی نہیں ہے. تو آپ لوگ الیکشنز کے لیے تیار ہیں with your leadership sitting abroad and مریم قائد؟ بائی دا وے ہمارا اور عوام کا جو رابطہ ہے اور اس کو کیسے ہم نے کرنا ہے اور کیا کرنا ہے, ہم ابھی چیلنج دے رہے ہیں. آپ بار بار یہ کہہ رہی ہے نا, یہ بھی کہتی ہے آپ فری اینڈ فیئر الیکشن کروا دیں, آپ ان کو وہ بیساکھیاں جو ہے نا ان کے کھینچ دیں, یہ خود گر جائیں گے. یہ میرا وقت ختم ہو گیا, سسٹینیبل ہی نہیں ہے یہ سسٹم. زبیر صاحب کو لگتا ہے کہ اسی سال الیکشنز ہوں گے, حکومت اپنا بجٹ پریزنٹ ہی نہیں کر سکے گی, مگر بہرحال حکومت وقت کے لیے سب سے بڑا چیلنج ہے پرفارمنس اوور پاپولس نعرے, جو ابھی تک ان کو یہاں تک تو لے آئے, مگر ٹل the next 4 years it's all about performance, یعنی کہ کارکردگی. اجازت دیجیے, گڈ نائٹ.